یہ اب اس میں 750 کتابیں ٹھیک, لیکن جو سب سے منظم کتاب جسے پریکٹیکل اپنے مرشد پاک کی تعلیمات کو پوری دنیا میں پھیلایا بذریعہ ہے حضرت علامہ خواجہ پیر محمد الہ الدین صدیقی, وہ میرے سامنے بیٹھے ہیں. مرحبا. یہ اب نور ٹیلی ویژن ہے, جہاں تک جاتا ہے خود یہ اب پورے یورپ میں گئے ہیں, جہاں بھی جاتے ہیں مولا شریف کا نام تو جلتا ہی ساتھ ہے. یہی بہت بڑی بات ہے. دیدار کے قابل کہاں میری نظر ہے, یہ تیری عنایت رخ تیرا ادھر ہے.